खलीफा अव्वल अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने सबसे पहला हुक्म ये दिया कि उसामा रजी अल्लाह अन्हु का लश्कर रूमियों के खिलाफ जाएगा। सबको चौंका दिया। ये मौका किसी और जंगी मुहिम के लिए मौजू न था। रूमियों पर हमला बहुत बड़ी जंग थी जिसमें मुसलमानों की पूरी जंगी ताकत की जरूरत थी, लेकिन दूसरी तरफ ये सूरत पैदा हो गई थी कि बेशतर कबीलों ने न सिर्फ बगावत कर दी थी बल्कि बाज ने मदीना पर हमले के लिए मुत्तहिद होना शुरू कर दिया था। यहूदी और नसरानी खास तौर पर मदीना के खिलाफ सरगर्म हो गए। इसके अलावा झूठे पैगंबरों ने अलग महाज बना लिए थे। तुलैहा और खुसूसन मुसलमा तो जंगी ताकत बन गए थे। इस्लाम बहुत बड़े खतरे में था। अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु के हुक्म के पस मंजर ये था कि तबूक और मौता के मार्कों के बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह जरूरी समझा था कि रूमियों पर हमला करके उनका दमखम तोड़ा जाए। तबूक और मौता के मार्कों में तो ये कामयाबी हासिल की गई थी कि इन कबीलों को मुती कर लिया गया था जिनका खतरा था कि वो रूमियों के साथ इत्तेहाद कर लेंगे। इन रूमियों को खत्म करना जरूरी था। ये फैसला मुल्क गिरी की खातिर नहीं बल्कि नजरियाती दिफा के लिए किया गया था। यहूदी और नसरानी इस्लाम के खिलाफ रूमियों के कैंप में चले गए थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रूमियों पर हमले के लिए एक लश्कर तैयार किया था जिसमें मुहाजिरीन और अंसार के सरकर्दा अफराद भी शामिल थे। इस लश्कर के सिपाही सालार ज़ैद बिन हारिसा रजी अल्लाह अन्हु के बेटे उसामा रजी अल्लाह अन्हु थे। उनकी उम्र बमुश्किल 20 साल थी। मौरखों ने लिखा है कि उसामा रजी अल्लाह अन्हु को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए सिपाही सालार मुकर्रर किया था कि नौजवानों में क़यादत का शौक पैदा हो और वो अपने आप में उसामा रजी अल्लाह अन्हु जैसी सलाहियतें पैदा करने की कोशिश करें। उसामा रजी अल्लाह अन्हु को रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वैसे भी बहुत चाहते थे। उसामा रजी अल्लाह अन्हु के वालिद ज़ैद बिन हारिसा जंग मौता में शहीद हो गए थे। उसामा रजी अल्लाह अन्हु में लड़कपन में ही अस्करी सलाहियतें और शजाअत पैदा हो गई थी। जंग उहुद के वक्त उसामा रजी अल्लाह अन्हु बच्चे थे, इसलिए जंग में शरीक न हो सके। लेकिन इस्लामी लश्कर मदीना से रवाना हुआ तो उसामा रजी अल्लाह अन्हु रस्ते में कहीं छुप कर बैठ गए। जब लश्कर उनके करीब से गुजरा तो वो लश्कर में शामिल हो गए। उनकी मुराद फिर भी पूरी न हुई। उन्हें मैदान जंग में देख लिया गया और वापस भेज दिया गया। अलबत्ता जंग हुनैन में उन्होंने सबको दिखा दिया कि शजाअत क्या होती है। जब रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसामा रजी अल्लाह अन्हु को रूमियों पर हमला करने वाले लश्कर की सिपाह सालारी सौंपी थी तो बाज लोगों ने एतराज किया था कि जिस लश्कर में अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु और उमर रजी अल्लाह अन्हु जैसे आला हैसियत और तजुर्बे के बुजुर्ग शामिल हैं, उस लश्कर की सिपाह सालारी कल के बच्चे को देना मुनासिब नहीं। ये एतराज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक उस वक्त पहुंचा जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदगी के आखिरी बुखार में मुब्तला थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुखार से निजात पाने के लिए अपनी अज़वाज से कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्ल कराएं। आप पर पानी के 7 मशकीज़े डाले गए। इससे बुखार खासा कम हो गया। नकाहत ज्यादा थी, फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में चले गए जहाँ बहुत से लोग मौजूद थे जिनमें एतराज करने वाले सरकर्दा अफराद भी थे। रसूलुल्लाह ने फरमाया, ए लोगो, उसामा के लश्कर को कूच करने दो। तुमने उसकी सिपाह सालारी पर एतराज किया है, तुमने उसके बाप की सिपाह सालारी पर भी एतराज किया था। मैं उसामा को इस मनसब के काबिल समझता हूँ, उसके बाप को भी मैंने इस मनसब के काबिल समझा था और तुमने देखा कि मैंने सिपाह सालारी उसे सौंप कर गलती नहीं की थी। एतराज खत्म हो गया और रूमियों के खिलाफ लश्कर कूच कर गया। लेकिन जुर्फ के मकाम पर इत्तला मिली कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी तशवीशनाक सूरत इख्तियार कर गई है। उसामा रजी अल्लाह अन्हु में नौजवानी में ही बुजुर्गों जैसी दूरंदेशी पैदा हो गई थी। उन्होंने लश्कर को जर्फ के मकाम पर रोक लिया और खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखने मदीना आए। एक तहरीर में उसामा रजी अल्लाह अन्हु का बयान इन अल्फाज में मिलता है, इत्तला मिली कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालत बिगड़ गई है तो मैं अपने चंद एक साथियों के साथ मदीना आया। हम सीधे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नकाहत तारी थी, इतनी के बोल भी न सकते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2-3 बार हाथ उठाकर आसमान की तरफ किए और हर बार हाथ मेरे ऊपर रख दिए। मैं समझ गया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे लिए दुआ कर रहे हैं। दूसरे रोज उसामा रजी अल्लाह अन्हु फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर गए और कहा, या रसूलल्लाह, लश्कर जर्फ में मेरा मुंतजिर है, इजाजत फरमाइए। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ ऊपर उठाए मगर हाथ ज्यादा ऊपर न उठ सके। ज़ौफ बहुत ज्यादा बढ़ गया था। उसामा रजी अल्लाह अन्हु दिल पर गम का बोझ, आंखों में आंसू लेकर रवाना हो गए। कुछ देर बाद ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विसाल फरमा गए।
कासिद उसामा रजी अल्लाह अन्हो के पीछे दौड़ा और रास्ते में जा लिया। उसामा रजी अल्लाह अन्हो ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल की खबर सुनी। घोड़ा सरपट दौड़ाया, अपने लश्कर तक पहुंचे। विसाल की खबर ने लश्कर में कोहराम बर्पा कर दिया। उसामा रजी अल्लाह अन्हो लश्कर को मदीना ले आए। खलीफा अव्वल की बैत हो चुकी थी। उन्होंने उसामा रजी अल्लाह अन्हो को बुलाकर पूछा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें क्या हुक्म दिया था। उसामा रजी अल्लाह अन्हो ने जवाब दिया, ये हुक्म तो आपको भी मालूम है, मुझसे ही सुनना है तो सुन लें। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था कि मैं फ़लस्तीन में बल्का और दवाम की सरहद से आगे जाकर रूमियों पर हमला करूं, लेकिन वहां तक लश्कर इस तरह पहुंचे कि दुश्मन को हमले तक लश्कर की आमद की खबर न हो सके। अबू बकर रजी अल्लाह अन्हो ने कहा, जाओ उसामा, अपना लश्कर ले जाओ और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की तामील करो। लश्कर को जब ये हुक्म मिला तो अबू बकर रजी अल्लाह अन्हो पर एतराज होने लगे। सब कहते थे कि जब हर तरफ से खतरों के तूफान ने घेर लिया है, इतनी बड़ी जंग और वो भी इतनी दूर शुरू नहीं करनी चाहिए। इस लश्कर की इन फितनों की सरकूबी के लिए जरूरत है जो बड़ी तेजी से उठ रहे हैं। कसम है उस अल्लाह की जिसके हाथ में मेरी जान है। अबू बकर रजी अल्लाह अन्हो ने कहा, अगर मुझे जंगल के दरिंदे चीरने फाड़ने के लिए आ जाएं तो भी मैं उसामा के लश्कर को नहीं रोकूंगा। मैं इस हुक्म की खिलाफ वर्जी किस तरह कर सकता हूँ जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में दिया था। मैं अगर मदीना में अकेला रह गया तो भी इस लश्कर को नहीं रोकूंगा। तुम पर सलामती हो अबू बकर, उमर रजी अल्लाह अन्हो ने कहा। एतराज करने वाले ये भी कहते हैं कि अगर लश्कर को भेजना है तो सिपाह सालारी उसामा की बजाय किसी तजर्बेकार आदमी को दें। ऐ इब्ने खत्ताब, अबू बकर रजी अल्लाह अन्हो ने जवाब दिया, क्या तुम भूल गए हो कि उसामा को रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिपाह सालार मुकर्रर किया था? क्या तुम जुर्रत करोगे कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म को मनसूख कर दो? मैं ऐसी जुर्रत नहीं करूंगा। उमर रजी अल्लाह अन्हो ने कहा, मुझ में इतनी जुर्रत नहीं। मेरी बात सुन इब्ने खत्ताब। अबू बकर रजी अल्लाह अन्हो ने कहा, अपनी कौम को देख, पूरी कौम गम से निढाल है। गम के साथ साथ एक खौफ है जो हर किसी के दिल में उतरता जा रहा है। ये खौफ उन बगावतों का है जो हमारे इर्द गिर्द इकट्ठी हो रही हैं। हर रोज एक खबर आती है कि आज फलां कबीला बागी हो गया है, बाज कबीले इस्लाम से मुनहरिफ हो गए हैं, इस्लाम भी खतरे में आ गया है और मदीना भी। यहूदियों और नसरानियों ने बड़ी खौफनाक अफवाहें फैलानी शुरू कर दी हैं। इनसे और ज्यादा खौफ फैल रहा है। अगर हमने रूमियों पर हमला रोक लिया तो दो नुकसान होंगे। एक ये कि कौम समझेगी कि हम कमजोर हो गए हैं, दूसरी ये कि रूमी और मजूसी हमको कमजोर समझकर हम पर चढ़ दौड़ेंगे। मैं कौम को ये बताना चाहता हूँ कि हम कमजोर नहीं हो गए, हमारा अल्लाह हमारे साथ है। मैं कौम के हौसले और जज्बे पहले की तरह मजबूत रखना चाहता हूँ। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलना मेरा फर्ज है। उमर रजी अल्लाह अन्हो को इस इस्तदलाल ने मुतमईन कर दिया। अबू बकर रजी अल्लाह अन्हो ने कूच का हुक्म दे दिया। उसामा रजी अल्लाह अन्हो का लश्कर रवाना हुआ तो अबू बकर रजी अल्लाह अन्हो कुछ दूर तक पैदल ही साथ चल पड़े। उसामा रजी अल्लाह अन्हो घोड़े पर सवार थे। मौर्रखीन ने लिखा है कि एक सिपाह सालार और वो भी नौजवान घोड़े पर सवार था और खलीफा उसके साथ साथ पैदल जा रहे थे। इसकी वजह यह थी कि खलीफा रजी अल्लाह अन्हो हर किसी को दिखाना चाहते थे कि सिपाह सालार उसामा रजी अल्लाह अन्हो ताज़ीम व तकरीम के काबिल हैं। ऐ खलीफा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसामा रजी अल्लाह अन्हो ने कहा, आप घोड़े पर सवार हो जाएं या मैं आपके साथ पैदल चलूं। न मैं सवार हूंगा और ना तुम पैदल चलोगे। अबू बकर रजी अल्लाह अन्हो ने कहा, मैं रूहानी तस्कीन महसूस कर रहा हूँ कि अल्लाह की राह की गर्द मेरे पाँव पर भी पड़ रही है। उमर रजी अल्लाह अन्हो भी उस लश्कर में शामिल थे। अबू बकर रजी अल्लाह अन्हो को महसूस हुआ कि मदीना में उन्हें उमर रजी अल्लाह अन्हो की जरूरत होगी। खलीफा ने सिपाह सालार से कहा, उसामा, अगर तुम इजाजत दो तो मैं उमर रजी अल्लाह अन्हो को मदीना में रख लूँ, मुझे इनकी मदद की जरूरत होगी। उसामा रजी अल्लाह अन्हो ने हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हो को लश्कर में से निकल कर वापस जाने की इजाजत दी। अबू बकर रजी अल्लाह अन्हो बहुत बूढ़े थे, एक जगह रुक गए। उसामा रजी अल्लाह अन्हो ने लश्कर को रोक लिया। अबू बकर रजी अल्लाह अन्हो ने जरा बुलंद जगह पर खड़े होकर लश्कर से खिताब किया, इस्लाम के मुजाहिदों, मैं तुम्हें 10 नसीहतें करता हूँ। इन्हें याद रखना, खयानत न करना, चोरी न करना, दुश्मन के लाशों के आज़ा न काटना, बच्चों और औरतों को कत्ल न करना, खजूरों और फलों के दरख्त न काटना, खाने की गरज के सिवा किसी जानवर को ज़िबाह न करना। तुम्हें दूसरे मज़ाहिब की इबादत गाहें नजर आएं जिनमें तारिकुद दुनिया लोग बैठे होंगे, उन्हें परेशान न करना। किसी बस्ती के लोग बर्तनों में तुम्हारे लिए खाना लाएंगे, ये खाना अल्लाह का नाम लेकर खाना। तुम्हें ऐसे लोग भी मिलेंगे जिन्होंने अपने सरों में शैतान के घोंसले बना रखे हैं,
ان کے سروں کے درمیان کا حصہ منڈا ہوا ہوگا اور باقی بال بہت لمبے ہوں گے۔ انہیں قتل کر دینا، اپنی حفاظت اللہ کے نام سے کرنا۔ خدا حافظ مجاہدو، اللہ تمہیں شکست اور وبا سے دور رکھے۔ لشکر کی مدینہ سے روانگی کی تاریخ 24 جون 632 عیسوی یکم ربیع الثانی 11 ہجری تھی۔ یہ کہانی چونکہ شمشیر بے نیام یعنی حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کی ہے، اس لیے وہ واقعات بیان کریں گے جن کا تعلق حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ سے ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خالد رضی اللہ عنہ کو اللہ کی تلوار کہا تھا۔ اسامہ رضی اللہ عنہ لشکر کے متعلق اتنا ہی کہہ دینا کافی ہے کہ انہوں نے صرف 40 دنوں میں ہی رومیوں کے خلاف وہ کامیابی حاصل کر لی جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حاصل کرنا چاہتے تھے۔ اسامہ رضی اللہ عنہ سالاری کے ہر پہلو پر پورے اترے، اور جب وہ فتح یاب ہو کر مدینہ میں آئے تو ان سب نے انہیں گلے لگایا جنہوں نے ان کی سپہ سالاری پر اعتراض کیے تھے۔ دوسری بڑی جنگ مرتدین کے خلاف تھی۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے اپنی فوج کو کئی حصوں میں تقسیم کر کے ہر حصے کے سالار مقرر کیے اور ان کے لیے محاذ مقرر کر دیے، یعنی ہر سالار کو ایک ایک علاقہ بتا دیا جہاں انہیں حملہ کرنا تھا۔ اس تقسیم میں ابو بکر رضی اللہ عنہ نے خاص طور پر یہ خیال رکھا تھا کہ ہر دشمن کی طاقت اور لڑنے والی نفری دیکھ کر اس کے مطابق سالار مقرر کیے جائیں۔ سب سے زیادہ طاقتور اور مکار 2 مرتد تھے، ایک طلحہ اور دوسرا مسلمہ۔ ان دونوں نے نبوت کا دعویٰ کر کے ہزارہا پیروکار پیدا کر لیے تھے۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو ابو بکر رضی اللہ عنہ نے حکم دیا کہ وہ طلحہ کی بستیوں پر حملہ کریں اور اس سے فارغ ہو کر بطح کا رخ کریں جہاں بنی تمیم کے سردار مالک بن نویرہ نے بغاوت کر دی تھی۔ تمام سالار اپنے اپنے محاذوں اور مہموں کو روانہ ہو گئے۔ خالد رضی اللہ عنہ اپنی مہم کے علاقے میں حسب عادت اتنی تیزی سے پہنچے کہ دشمن کو خبر تک نہ ہوئی۔ انہوں نے کچھ بستیوں کو گھیرے میں لے لیا تو خالد رضی اللہ عنہ کے پاس کچھ آدمی آئے اور انہیں بتایا کہ بعض قبیلے طلحہ کے فریب کا شکار ہیں، ان کی خونریزی مناسب نہیں ہوگی۔ اگر خالد رضی اللہ عنہ ذرا انتظار کریں تو قبیلہ تئی کے کم و بیش 500 آدمی خالد رضی اللہ عنہ کے دستے میں شامل ہو جائیں گے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے انتظار کیا اور یہ آدمی قبیلہ تئی کے 500 آدمی لے آئے جو طلحہ کے قبیلے اور اس کے زیر اثر قبیلوں کے خلاف لڑنے پر آمادہ تھے۔ وہ مسلح ہو کر آئے تھے۔ اسی طرح قبیلہ جدیلہ بھی خالد رضی اللہ عنہ کے ساتھ مل گیا۔ طلحہ کو پتہ چلا تو وہ بہت گھبرایا، لیکن ایک شخص اینیا اس کے ساتھ تھا۔ وہ بنی فرازہ کا سردار تھا۔ اس کے دل میں مدینہ والوں کے خلاف اتنا عناد بھرا ہوا تھا کہ اس نے اعلان کر دیا کہ وہ مدینہ والوں کی حکومت کو کسی قیمت پر تسلیم نہیں کر سکتا۔ غزوہ احزاب میں جن 3 لشکروں نے مدینہ پر حملہ کرنے کا منصوبہ بنایا تھا، ان میں سے ایک لشکر کا سالار یہی شخص اینیا بن حسن تھا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اس اصول کے مطابق کہ دشمن کو تیاری کی حالت میں پکڑو، مدینہ سے نکل کر ان تینوں لشکروں پر حملہ کر دیا تھا۔ سب سے زیادہ نقصان اینیا کے لشکر کو اٹھانا پڑا۔ اس نے مجبور ہو کر اسلام قبول کر لیا تھا، لیکن اسلام کے خلاف سرگرم رہا۔ خالد رضی اللہ عنہ کو پتہ چلا کہ طلحہ کے ساتھ اینیا ہے تو انہوں نے عہد کیا کہ ان دونوں کو نہیں بخشیں گے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے پیش قدمی سے پہلے اپنے 2 آدمیوں اکاشا بن محسن اور ثابت بن اکرم انصاری کو لشکر سے آگے بھیج دیا کہ وہ دشمن کی نقل و حرکت یا کوئی اور بات دیکھیں جو لشکر کی پیش قدمی کے کام آ سکے تو پیچھے اطلاع دیں۔ دونوں چلے گئے اور خالد رضی اللہ عنہ اپنے دستوں کے ساتھ آگے بڑھتے گئے۔ بہت دور جا کر ان دونوں میں سے کوئی بھی واپس آتا دکھائی نہ دیا۔ کچھ دور گئے تو 3 لاشیں پڑی ملی جو خون میں نہائی ہوئی تھیں۔ 2 لاشیں انہی آدمیوں اکاشا اور ثابت کی تھیں جنہیں خالد رضی اللہ عنہ نے آگے بھیجا تھا۔ تیسری لاش کسی اجنبی کی تھی۔ بعد میں جو انکشاف ہوا طبری اور قاموس کے مطابق کہ یہ دونوں آگے جا رہے تھے، راستے میں انہیں ایک شخص ہبال مل گیا۔ ایک مورخ کامل بن اسیر لکھتا ہے کہ ہبال طلحہ کا بھائی تھا، لیکن طبری اور قاموس اسے طلحہ کا بھتیجا لکھتے ہیں۔ اکاشا اور ثابت نے اسے للکار کر قتل کر دیا۔ اس کی اطلاع طلحہ کو مل گئی۔ وہ اپنے بھائی سلمہ کو اپنے ساتھ لے کر آ گیا۔ اکاشا اور ثابت ابھی اور آگے جا رہے تھے۔ طلحہ اور سلمہ نے گھات لگائی اور دونوں کو مقابلے کی مہلت دیے بغیر ہی قتل کر دیا۔ خالد رضی اللہ عنہ آگ بگولا ہو گئے اور طلحہ کی بستی پر جا تھمکے۔ اینیا طلحہ کی فوج کی کمان کر رہا تھا اور طلحہ ایک خیمے میں نبی بنا بیٹھا تھا۔ اینیا نے مسلمانوں کا قہر اور غضب دیکھا تو وہ اپنا لشکر چھوڑ کر طلحہ کے پاس گیا۔ وہ طلحہ کو نبی مانتا تھا۔ اے نبی، اینیا نے طلحہ سے پوچھا، مشکل کا وقت آن پڑا ہے، جبریل کوئی وحی لائے ہیں؟ طلحہ نے کہا، ابھی نہیں، تم لڑائی جاری رکھو۔ اینیا دوڑتا گیا اور لڑائی میں شامل ہو گیا۔
مسلمانوں کا قہر اور بڑھ گیا۔ خالد رضی اللہ عنہ کی چالیں جھوٹے نبی کے لشکر کے پاؤں اکھاڑ رہی تھیں۔ اینیا ایک بار پھر طلحہ کے پاس گیا۔ اے نبی، اس نے طلحہ سے پوچھا، کوئی وحی نازل ہوئی؟ طلحہ نے کہا، ابھی نہیں، تم لڑائی جاری رکھو۔ اینیا نے جھنجھلا کر پوچھا، وحی کب نازل ہوگی؟ تم کہا کرتے ہو کہ مشکل کے وقت وحی نازل ہوتی ہے۔ خدا تک میری دعا پہنچ گئی ہے، طلحہ نے کہا، وحی کا انتظار ہے۔ اینیا اپنے لشکر میں چلا گیا، مگر اب اس کا لشکر خالد رضی اللہ عنہ کے گھیرے میں آ گیا تھا۔ اینیا گھبراہٹ کے عالم میں ایک بار پھر طلحہ کے پاس گیا اور اسے اپنے لشکر کی کیفیت بتا کر پوچھا کہ وحی نازل ہوئی یا نہیں۔ طلحہ نے جواب دیا، ہاں وحی نازل ہو چکی ہے۔ کیا؟ یہ کہ طلحہ نے جواب دیا، مسلمان بھی جنگ لڑ رہے ہیں، تم بھی جنگ لڑ رہے ہو، تم اس وقت کو کبھی نہ بھول سکو گے۔ اینیا کو کچھ اور توقع تھی، لیکن طلحہ نے اسے مایوس کر دیا تھا۔ اسے یہ بھی پتہ چل گیا کہ طلحہ جھوٹ بول رہا ہے۔ اینیا نے غصے سے کہا، وہ وقت جلد ہی آ رہا ہے جسے تم ساری عمر نہیں بھول سکو گے۔ اینیا دوڑتا باہر گیا اور چلا چلا کر اپنے قبیلے سے کہنے لگا، اے بنو فرازہ، طلحہ کذاب ہے، جھوٹے نبی کے پیچھے جانیں مت گواؤ، بھاگو اپنی جانیں بچاؤ۔ بنو فرازہ تو بھاگ اٹھے۔ طلحہ کے اپنے قبیلے کے لڑنے والے لوگ طلحہ کے خیمے کے ارد گرد جمع ہو گئے۔ خالد رضی اللہ عنہ تماشا دیکھنے لگے۔ طلحہ کے خیمے کے ساتھ ایک گھوڑا اور ایک اونٹ تیار کھڑے تھے۔ قبیلہ طلحہ سے پوچھ رہا تھا کہ پھر اب کیا حکم ہے؟ طلحہ کی بیوی جس کا نام نوار تھا اس کے ساتھ تھی۔ طلحہ گھوڑے پر سوار ہو گیا اور اس کی بیوی اونٹ پر چڑھ بیٹھی۔ لوگوں، طلحہ نے اپنے قبیلے سے کہا، میری طرح جس کے پاس بھاگنے کا انتظام ہے وہ اپنے بیوی بچوں کو لے کر بھاگ جائے۔ اس طرح اس کذاب کا فتنہ ختم ہو گیا۔ عمر رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں طلحہ نے ان کے ہاتھ پر بیعت کی اور مسلمان ہو گیا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اور کئی قبیلوں کو مطیع کیا اور انہیں ارتداد کی کڑی سزا دی۔ ان پر اپنی شرائط عائد کی۔ اسلام سے جو منحرف ہو گئے تھے انہیں دوبارہ حلقہ بگوش اسلام کیا۔ طلحہ کی نبوت کو بھی خالد رضی اللہ عنہ نے ختم کر دیا، اور اینیا جو یہودیوں سے بڑھ کر مسلمانوں کا دشمن تھا، ایسا بھاگا کہ اس نے عراق جا کر دم لیا، مگر اس کا زہر ابھی پیچھے رہ گیا تھا۔ یہ زہر ایک عورت کی شکل میں تھا جو سلمہ کہلاتی تھی۔ سلمہ بنو فرازہ کی سرداروں کے خاندان کی ایک مشہور عورت ام قرفہ کی بیٹی تھی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کا واقعہ ہے کہ زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ بنی فرازہ کے علاقے میں جا نکلے۔ یہ قبیلہ مسلمانوں کا جانی دشمن تھا۔ وادی القرا میں زید رضی اللہ عنہ کا سامنا بنی فرازہ کے چند آدمیوں سے ہو گیا۔ زید رضی اللہ عنہ کے ساتھ بہت تھوڑے آدمی تھے۔ بنی فرازہ کے ان آدمیوں نے ان سب کو قتل کر دیا اور زید رضی اللہ عنہ کو گہرے زخم آئے۔ وہ گرتے پڑتے مدینہ پہنچ گئے۔ جب ان کے زخم ٹھیک ہو گئے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں باقاعدہ فوجی دستے دے کر بنو فرازہ پر حملے کے لیے بھیجا۔ مسلمانوں نے بنی فرازہ کے بہت سے آدمیوں کو ہلاک اور کچھ کو قید کر لیا۔ جھڑپ بڑی خونریز تھی۔ ان قیدیوں میں ام قرفہ فاطمہ بنت بدر بھی تھی۔ اس عورت کی شہرت یہ تھی کہ اپنے قبیلے کے علاوہ دوسرے قبیلوں کو بھی مسلمانوں کے خلاف بھڑکاتی رہتی تھی۔ اسے مدینہ لا کر سزائے موت دے دی گئی تھی۔ اس کے ساتھ اس کی کمسن بیٹی ام زمل سلمہ بھی تھی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ لڑکی ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے حوالے کر دی۔ اسے پیار سے رکھا گیا مگر وہ ہر وقت اداس رہتی تھی۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے اس پر رحم کرتے ہوئے اسے آزاد کر دیا، بجائے اس کے کہ سلمہ مسلمانوں کی شکر گزار ہوتی کہ اسے لونڈی نہ رہنے دیا گیا اور اسے آزاد کر کے اونچی حیثیت میں واپس بھیج دیا گیا۔ اس نے اپنے دل میں اپنی ماں کے قتل کا انتقام رکھ لیا اور جنگی تربیت حاصل کرنے لگی۔ وہ سرداروں کے خاندان کی لڑکی تھی، اس میں قیادت کے جوہر بھی پیدا ہو گئے۔ اس نے مسلمانوں کے خلاف ایک لشکر تیار کر لیا اور مدینہ پر حملے کے لیے پر تولنے لگے، مگر مسلمان ایک جنگی قوت بن چکے تھے، اس لیے سلمہ مدینہ کے قریب آنے کی جرت نہ کر سکی۔ اب طلحہ اور اینیا کو شکست ہوئی تو سلمہ میدان میں آ گئی۔ اس کی ماں اینیا کی چچا زاد بہن تھی۔ جن قبیلوں نے خالد رضی اللہ عنہ سے ٹکر لی تھی انہیں یہ لڑائی بہت مہنگی پڑی تھی۔ جو بچ گئے تھے وہ ادھر ادھر بھاگ گئے۔ ان میں غطفان، طی، بنو سلیم اور حوازن کے بعض سرکردہ لوگ سلمہ کے ہاں جا پہنچے اور عہد کیا کہ سلمہ اگر ان کا ساتھ دے تو وہ مسلمانوں سے انتقام لینے کے لیے جانیں قربان کر دیں گے۔ سلمہ تو موقع کی تلاش میں تھی، وہ تیار ہو گئی اور چند دنوں میں اپنا لشکر تیار کر کے روانہ ہو گئی۔ اس وقت خالد رضی اللہ عنہ بزاخہ میں تھے جہاں انہوں نے طلحہ کو شکست دی تھی۔ انہیں اطلاع ملی کہ بنو فرازہ کا لشکر آ رہا ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے دستوں کو تیار کر لیا۔ جس طرح سلمہ کی ماں اپنے جنگی اونٹ پر سوار ہو کر لشکر کے آگے آگے چلا کرتی تھی، اسی طرح سلمہ بھی اپنے لشکر کے آگے آگے تھی۔ اس کے ارد گرد 100 شتر سواروں کا گھیرا تھا جو تلواروں اور برچھیوں سے مسلح تھا۔
یہ لشکر جوش و خروش بلکہ قہر اور غضب کے نعرے لگاتا آ رہا تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے انتظار نہ کیا کہ دشمن اور قریب آئے۔ ان کے ساتھ نفری تھوڑی تھی، وہ دشمن کو اتنی مہلت نہیں دینا چاہتے تھے کہ وہ حملے کی ترتیب یا قلیل تعداد مسلمانوں کو نفری کے افراد کے بلبوتے پر گھیرے میں لینے کی پوزیشن میں آئے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے ہلہ بولنے کے انداز سے حملہ کر دیا۔ انہیں معلوم تھا کہ دشمن کا لشکر سفر کا تھکا ہوا ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے دشمن کی اس جسمانی کیفیت سے بھی فائدہ اٹھایا۔ سلمہ جو 100 جانثار شتر سواروں کے حفاظتی نرغے میں تھی، اشتعال انگیز الفاظ سے اپنے لشکر کے جوش و خروش میں جان ڈال رہی تھی۔ مورخ لکھتے ہیں کہ بنو فرازہ نے خالد رضی اللہ عنہ کو بڑا ہی سخت مقابلہ دیا۔ نفری تھوڑی ہونے کی وجہ سے خالد رضی اللہ عنہ مجبور ہوتے جا رہے تھے اور دشمن کے حوصلے بڑھتے جا رہے تھے۔ سلمہ کی للکار اور الفاظ جلتی پر تیل کا کام کر رہے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے سوچا کہ صرف یہ عورت ماری جائے تو بنو فرازہ کے قدم اکھڑ جائیں گے۔ انہوں نے اپنے چند ایک منتخب جاں بازوں سے کہا کہ وہ سلمہ کا حفاظتی حصار توڑ کر اسے اونٹ سے گرا دیں۔ سلمہ کے محافظ بھی جاں باز ہی تھے، وہ خالد رضی اللہ عنہ کے جاں بازوں کو قریب نہ آنے دیتے۔ ان جاں بازوں نے یہ طریقہ اختیار کیا کہ ایک ایک محافظ شتر سواروں کو دوسروں سے الگ کر کے مارنا شروع کر دیا۔ اس طرح جاں بازوں نے گھیرا توڑ دیا، لیکن کوئی جاں باز سلمہ تک نہیں پہنچ سکا تھا، زخمی ہو کر پیچھے آ جاتا تھا۔ آخر پورے 100 محافظ مارے گئے۔ خالد رضی اللہ عنہ کو اس کی بہت بڑی قیمت دینی پڑی۔ جاں بازوں نے تلواروں سے سلمہ کے کچاوے کی رسیاں کاٹ دیں، کچاوا سلمہ سمیت نیچے آ پڑا۔ جاں بازوں نے خالد رضی اللہ عنہ کی طرف دیکھا کہ کیا حکم ہے، قیدی بنانا ہے یا قتل کرنا ہے؟ خالد رضی اللہ عنہ نے ہاتھ سے اشارہ کیا۔ ایک جاں باز نے تلوار کے ایک ہی وار سے سلمہ کا سر تن سے جدا کر دیا۔ بنو فرازہ نے یہ منظر دیکھا تو ان میں بھگدڑ مچ گئی اور وہ اپنی لاشوں اور زخمیوں کو چھوڑ کر بھاگ گئے۔ مدینہ سے تقریباً 275 میل شمال مشرق میں بطاح نام کا ایک چھوٹا سا گاؤں ہے جس میں بدوؤں کے چند ایک کنبے ہیں۔ اس گاؤں کو کوئی اہمیت حاصل نہیں۔ اگر وہاں ادھر ادھر غور سے دیکھیں تو ایسے آثار ملتے ہیں جیسے یہاں کبھی کوئی شہر آباد رہا ہو۔